يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وسلم يا رسول الله دعاؤں کو قبول و منظور
العالمين تمام زائرین زائرات کو قبول و منظور فرما آمین. العالمین تمام پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما آمین. ہم سب کی مشکلات کو آسان فرما آمین. زمینی آسمانی افات و بلیات سے محفوظ فرما آمین. العالمین اپنی خصوصی مہربانی اپنی خصوصی مدد ہم سب کے شامل حال فرما آمین. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت عطا فرما آمین. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کی بات و حاضری ہم سب کو نصیب فرما آمین. العالمین حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اس میں حسن پر عمل کی توفیق عطا فرما آمین. العالمین تمام زائرین زائرات پر حضور سیدی دادا گنج بخش رحمت اللہ علیہ کے فیضان کو عام فرما آمین. العالمین آپ کے در پہ آنے والے تمام زائرین زائرات کی چوریوں کو اپنی رحمت سے اپنے کرم سے بھرپور فرما آمین. اور کرام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما آمین. العالمین نبی کریم علیہ السلام والسلام کے وسیلہ جلیلہ سے پیارے وطن ملک پاکستان پر اپنا کرم و فضل فرما آمین. العالمین دہشت گردی کا خاتمہ فرما آمین. امن و سکون کو بحال فرما آمین. العالمین ملک پاکستان کو اندرونی بیرونی دشمنوں سے محفوظ فرما آمین. العالمین قیامت تک کے لیے ملک پاکستان کو قائم دائم آباد و شاد فرما آمین. العالمین یا ارحم الراحمین عالم اسلام کو اتحاد و اتفاق عطا فرما آمین. دنیا کے مظلوم مسلمانوں پر اپنا کرم و فضل فرما آمین. العالمین بالخصوص کشمیر فلسطین کے مسلمانوں پر اپنا کرم و فضل فرما آمین. العالمین دنیا میں جہاں کہیں مسلمان ظلم کا شکار ہے العالمین اپنے کرم سے انہیں کافروں کے ظلم سے نجات عطا فرما مجاہدین اسلام کو فتح و نصرت عطا فرما العالمین جان مال عزت آبرو اور ایمان کی حفاظت فرما ہم سب کا خاتمہ بال ایمان فرما الہی بحق ولی فاطمہ کے بلکوں ایمان کنی فاطمہ اگر دا رحمتك يا